اکیلے تنہائی کے گناہ چھوڑ دیں اور تنہائی کی عبادت کرنا شروع کر دیں، یعنی وہ اعمال کریں جو صرف آپ کو اور آپ کا رب جانتا ہے. کیونکہ ابن قیم الجوزی فرماتے ہیں کہ سب سے بڑا جو ڈسٹروئر ہے یعنی دل کی دنیا کا، جو دل کی زندگی کو تباہ کر دینے والی چیز ہے، وہ کیا ہے؟ تنہائی کے گناہ. کہ انسان لوگوں سے تو چھپے لیکن رب العالمین سے نہ چھپ سکے. اور سب سے بڑی جو چیز اصلاح کرتی ہے انسان کے دل کی، وہ نیک اعمال کرنا اکیلے میں، پرائیویسی میں، جب لوگ نہ دیکھ رہے ہوں. اس کو اپنا معمول بنائیں، رائٹ ڈاؤن کہ میں کون کون سے ایسے ایکشنز کروں جو کہ مجھے کوئی نہ دیکھ رہا، صرف میں اور میرا رب جانتا ہوں. اینڈ رائٹ ڈاؤن کہ مجھ سے کون سے ایسے گناہ ہوتے ہیں جو کہ میں پرائیویسی میں کرتا ہوں. وین آئی ایم ان دا کمفرٹ آف مائی روم، نو بڈی نوز وٹ آئی ایم ڈوئنگ، میں وہ گناہ کرتا ہوں. رائٹ دین ڈاؤن میں نے اس سے بچنا ہے کیونکہ یہ مجھے تباہ و برباد کر دیں گے.